Hello and Assalamu alaikum. Welcome to my channel once again from Canada. اور میرے پیچھے جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں برف ہے اور یہاں پہ سنو اسٹارم آیا تھا اور ابھی بھی بہت زیادہ یہاں پہ سنو فالنگ ہو رہی ہے. اور میں نے سوچا آج آپ کو سنو فال دکھاتے ہیں کینیڈا کی کہ کتنی زیادہ یہاں پہ برف پڑتی ہے. اور آج جو ٹیمپریچر ہے اٹس -20 اور بہت زیادہ سردی ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے کتنی سنو فال ہو رہی ہے اور بہت زیادہ سردی ہے اور آپ کو پورا پیک ہو کے یہاں پہ نکلنا پڑتا ہے. اور آج میں آپ کو دکھاتی ہوں کینیڈا کی سنو فال. تو ابھی چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کیا سین ہے آج. اور بہت زیادہ سردی ہے اور صبح تو یہاں پہ بہت زیادہ سنو فال ہوئی تھی, سنو اسٹارم آیا تھا اور ابھی بھی کافی زیادہ برف پڑ رہی ہے اور بہت زیادہ یہاں پہ بالکل روڈز اور فٹ پاتھ سب کور ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ روڈ کدھر ہے فٹ پاتھ کدھر ہے. تو آج آپ کو دکھاتے ہیں سنو. سو میرے ساتھ رہیے گا. سو جی یہ دیکھیں یہ حالات ہیں آج, کتنی زیادہ برف ہے یہاں پہ. اور یہ ہے جی اسکول بس. اور بالکل یہاں پہ خاموشی ہے. ونٹرز میں سنو جب ہوتی ہے اس طرح تو بہت زیادہ یہاں پہ سائلنس ہوتا ہے اور بہت زیادہ سردی ہے. دیکھیں ابھی بھی کتنی زیادہ سنو پڑی ہے یہاں پہ. سو میں پہنچ گئی ہوں یہاں پہ ڈاؤن ٹاؤن میں مونٹریال کے. اور میں نے کہا آپ کو برف دکھاتی ہوں. بہت زیادہ یہاں پہ سنو اسٹارم آیا ہوا ہے اور ابھی بھی بہت زیادہ برف پڑی ہے اور بہت سردی ہے اور لوگ انجوائے بھی کر رہے ہیں برف میں. اور امیجن کریں یہاں پہ -20 ہے اور آپ سوچتے ہوں گے کہ -20 میں کیا ہوتا ہوگا. لیکن یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں یوز ٹو ہیں اور نارمل ان کی لائف چلتی ہے. لوگ جابس پہ جاتے ہیں, بچے اسکول جاتے ہیں, تو یہاں پہ جو زندگی کا نظام ہے وہ نارمل چلتا ہے. لیکن آپ لوگ سوچتے ہوں گے -20 میں کیا ہوتا ہوگا. اور بہت زیادہ سردی ہے, ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی اور ابھی بھی سنو اسٹارم یہاں پہ آیا ہوا ہے. سو آپ کو دکھاتے ہیں. سو جی یہ دیکھیں یہاں پہ لائٹنگ بھی ہوتی ہے. یہاں پہ بڑا اچھا انہوں نے ڈیکوریٹ بھی کیا ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں یہاں پہ لوگ اس طرح سنو کو صاف بھی کرتے ہیں. اور یہ دیکھیں یہاں پہ کتنی زیادہ سنو ہے. سو یہ بیسیکلی پارک ہے ایک یہاں پہ ڈاؤن ٹاؤن میں. اور دیکھیں سردیوں میں کیا حال ہوتا ہے یہاں پہ. اور کینیڈا جو ہے نام ہی سردی کا ہے, برف کا ہے.
اور جو بھی سوچتا ہے کینیڈا کا سنتا ہے اس کے مائنڈ میں سب سے پہلے یہی آتا ہے کہ جی یہاں پہ سردی بہت ہوتی ہے. So this is the snowstorm of Canada اور بہت زیادہ برف پڑی ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو روڈز ہیں بالکل کلیئر ہیں. یہاں پہ یہ ایک اچھی بات ہوتی ہے کہ جو روڈ اور فٹ پاتھ ہوتے ہیں یہاں پہ وہ کلیئر کرتے رہتے ہیں, سنو نہیں رہنے دیتے بالکل. اور بڑا اچھا یہ ان کا سسٹم ہے تاکہ گاڑیاں وغیرہ ایزیلی موو کر جائیں. اور بہت زیادہ سنو پڑی ہے اور بہت زیادہ سردی ہے. اور یہ بس دیکھنے میں اچھی لگتی ہے کچھ ٹائم کے لیے, لیکن یہاں پہ سروائیو کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں یوز ٹو ہیں ان کے تو کام چلتے رہتے ہیں یہاں پہ. اور بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے سنو میں, بٹ پھر بھی کام تو چلتے ہیں. اور یہ ہے جی ڈاؤن ٹاؤن میں پھر رہی ہوں ابھی. اور سنو کا یہ ہے کہ کبھی تیز ہوتی ہے کبھی سلو ہو جاتی ہے بیچ میں اسپیڈ اس کی. لیکن ہے کہ بہت زیادہ سنو اسٹارم آیا تھا اور یہ آن اینڈ آف اسی طرح چل رہا ہے. اور ہوا بھی بہت ٹھنڈی چل رہی ہے یہاں پہ. You can see the snowstorm. اور دیکھیں ہوا چل رہی ہے کتنی اور برف کیسے اڑ رہی ہے یہاں پہ. اور آپ سنوز دیکھ سکتے ہیں نیچے بھی کتنی زیادہ پڑی ہوئی ہے. تو جی یہ ہے جی کینیڈا ان سنو فال. اور یہ حالات ہوتے ہیں جب ایکسٹریم ویدر ہوتا ہے. یہاں پہ بہت زیادہ برف ہوتی ہے. اور آج ایسا ہوا کہ میں اٹھی صبح اور ونڈو سے اپنی میں نے دیکھا اور اتنی پیاری برف پڑی تھی اور سنو اسٹارم آیا تھا. اور جب میں ونڈو سے دیکھ رہی تھی اپنی اور اتنا پیارا لگ رہا تھا. لیکن یہ بس اندر سے پیارا لگتا ہے. اور جب ہم باہر نکلیں جب ہم ایسے ویدر کو ایکسٹریم ویدر کو سنو کے ایکسپیرینس کرتے ہیں تو لگ سمجھ جاتی ہے. اور یہ گھر بیٹھ کے یا دور سے تو بہت ہی اچھی لگتی ہے. تو لیکن یہاں پہ بڑا مشکل ہوتا ہے. سو ابھی آپ کو یہ دکھاتے ہیں ڈاؤن ٹاؤن میں. یہاں پہ ابھی ہم جو ہیں اولڈ مونٹریال وہاں پہ جا رہے ہیں اور وہاں پہ آپ کو میں وزٹ کرواتی ہوں. میں گئی تھی وہاں پہ سمرز میں, آپ کو میں نے وہاں پہ دکھائی تھی ویڈیو ولاگ بنایا تھا. آپ میری پریویس ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اس میں. تو میں نے آپ کو بولا تھا کہ جب یہاں پہ سنو پڑے گی تو پھر میں آپ کو یہاں پہ وزٹ کرواؤں گی. اور کتنا پیارا لگتا ہے سنو میں بالکل وائٹ اور بڑا اچھا لگتا ہے. تو آج تو خیر بہت زیادہ موسم خراب ہے, سنو بھی نہیں بلکہ سنو اسٹارم آیا ہوا ہے یہاں پہ. تو خیر لیٹس سی چل کے دیکھتے ہیں.
سو جی یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی سنو پڑی ہے نیچے، اور چلنا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے بیکاز. اور یہ دیکھیں یہاں پہ ہم آ گئے ہیں ابھی اولڈ مونٹریال. تو جی یہ ہے جی اولڈ مونٹریال. یہاں کی بلڈنگز بہت پیاری ہیں. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت بلڈنگز ہیں یہاں پہ. سو گائز یہ ہے اولڈ مونٹریال، اور یہ جو ایریا ہے یہ ہے یہاں پہ چرچ ہے ان کی اولڈ، بڑی فیمس چرچ ہے یہاں پہ جس کا میں نے ولاگ بنایا تھا، اور یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. سو دس از دا چرچ، بیسیلکا سسٹم کہتے ہیں اس کو، اور اس کا بھی میں نے ولاگ بنایا ہوا ہے. میں آپ کو لنک شیئر کیا ہے نیچے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ اولڈ مونٹریال کے بارے میں بہت ہی اچھی جگہ ہے، فیمس ہے، یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں. اور یہ دیکھیں اس طرح سے انہوں نے یہ یہاں پہ کمپلیکس ہے اس کے سامنے، اور انہوں نے یہ ڈیکوریٹ کیا ہوتا ہے. یو کین سی ہاؤ بیوٹیفل اٹ از. سو دس از فیمس اولڈ مونٹریال. اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ مارکیٹس وغیرہ، کافی زیادہ شاپس ہیں یہاں پہ، کیفیز ہیں، اینڈ پیپل آر انجوائنگ دا ویدر. یو کین سی. سو ناؤ یو کین سی اٹس گیٹنگ ڈارک، اور ابھی 4:30-5 بجے کا ٹائم ہوگا، اور یہاں پہ اس طرح ڈارک ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا لگ رہا ہے سنو میں، اور ابھی بھی اسٹل سنو فال ہو رہی ہے. آئی گیس آپ کو نظر آ رہا ہوگا کافی سنو پڑی ہے. اور اس طرح ہو جاتا ہے جب سنو پڑتی ہے شام کے ٹائم، بالکل جو یہاں پہ اسٹریٹس ہیں، گلیاں بالکل خالی ہو جاتی ہیں. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کوئی بندہ بھی اتنا کوئی خاص نظر نہیں آ رہا. اور یہاں پہ یہ ان کے کیفیز وغیرہ بنے ہوئے ہیں. اور یہ جو اسٹریٹ ہے سینٹ پال اسٹریٹ ہے یہاں پہ، جو کہ ہم آئے ہیں ڈاؤن ٹاؤن میں. سو یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیاری بلڈنگز ہیں اولڈ مونٹریال کی، ڈیکوریٹڈ فل آف لائٹس. یہ دیکھیں مجھے کون نظر آیا، یہ 3 دوست ہیں، اور بیچارے دیکھیں سردی میں بیٹھے ہیں کس حال میں. ان کے اوپر برف جمی ہوئی ہے کتنی، بیچاروں کے بال وائٹ ہو گئے ہیں سردی میں.
یا میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں انہوں نے یہ ایک آگ لگائی ہوئی ہے یہاں پہ لوگوں کے بیٹھنے کے لیے، اور یہاں پہ سٹنگ کا بھی ارینجمنٹ ہے. اور میں سوچ رہی اتنی سردی میں کون یہاں پہ بیٹھتا ہوگا. آگ لگی ہے لیکن بڑے مزے کی لگ رہی ہے، وارم ہے کافی اور بڑا مزہ آ رہا ہے. سردی میں تو مزہ آتا ہے یہاں پہ، لیکن کون بیٹھتا ہوگا یہاں پہ. اتنے زیادہ سٹنگ کا ایریا اور بڑا پیارا انہوں نے بنایا ہوا ہے. سو بڑا مزہ آ رہا ہے. اتنی سردی ہے، برف پڑی ہے، اور یہاں پہ مزہ آتا ہے. جس طرح بون فائر نہیں ہوتی وہ انہوں نے ایک پورا سین یہاں پہ کریٹ کیا ہوا ہے. میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کتنا زیادہ انہوں نے سیٹنگ کا بنایا، بڑا اچھا لگ رہا ہے. مجھے تو یہ فائر پلیس بہت اچھی لگی ہے اور دل تو کر رہا تھا بیٹھوں پر جتنی سردی ہے اور چیئرز پہ کتنی برف پڑی ہوئی ہے، ورنہ تو بڑا دل کرتا ہے یہاں پہ بندہ بیٹھے. اور مزے کا سین ہے یہاں پہ. اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ لائٹنگ وغیرہ ڈیکوریٹ انہوں نے کیا ہوتا ہے اور بڑا پیارا بنایا ہوتا ہے. بہت زیادہ برف پڑنا شروع ہو گئی ہے پھر، اور یہ بیچاری گاڑی بڑی مشکل سے اوپر چڑھی ہے سلوپ میں. اور یہ دیکھیں اتنی زیادہ برف پھر سے سٹارٹ ہو گئی ہے. یو کین سی بڑے مزے کی لگتی ہے برف، لیکن بہت زیادہ سردی ہوگی. اٹس -20 اسٹل. ابھی یہ دیکھیں کتنا زیادہ سنو اسٹارم آ گیا ہے ایک دم سے. کتنی زیادہ سنو فال شروع ہو گئی ہے اور گاڑی بھی نہیں چل رہی، بڑی مشکل سے چل رہی ہے. اور یہ دیکھیں آپ کتنا زیادہ سنو اسٹارم اور بہت ہی برا ویدر ہو گیا ہے. اور اس وجہ سے ابھی میں جا رہی تھی واپس. یہ دیکھیں کس طرح سے اسٹارم آیا ہوا ہے. سو گائز میں جا رہی تھی واپس اور راستے میں رک گئی تھی آئس کریم لینے کے لیے. میرا دل کر رہا تھا آئس کریم کھانے کا. باہر ٹھنڈ تو بہت ہے، سنو اسٹارم آیا ہوا تھا، بٹ پھر میں راستے میں رک گئی. تو یہاں پہ میں آئی تھی آئس کریم کھانے. یہ شاپنگ مال ہے یہاں پہ اور یہ بڑے مزے کی آئس کریم ہوتی ہے، حلال ہوتی ہے اوبویسلی اور بہت مزے کی ہوتی ہے. تو میں نے سوچا چلو آئس کریم کھاتے ہیں. تو اب میں جا رہی تھی واپس. تو آئی ہوپ آپ کو میرا ولاگ آج کا اچھا لگا ہوگا. آج میں نے آپ کو دکھایا کینیڈا میں کتنی سردی تھی اور کتنا سنو اسٹارم آیا ہوا تھا. سو آئی ہوپ میرا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. سو اپنے کمنٹس دیں، ریویوز دیں اینڈ ڈو لائک مائی ویڈیو اور ڈو سبسکرائب مائی چینل جس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا میرے چینل کو. سو
پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.